بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو کچن وتھ انشرہ۔ آج میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں ریڈ چکن کڑھائی۔ اس کے انگریڈینٹس دیکھنے سے پہلے سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ میری ریسیپیز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ چینل کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ، لائک کرنا نہ بھولیں۔ فیس بک پیج کو بھی فالو کریں جس پر آپ کو ریسیپیز مل جائیں گی۔ فیس بک پیج کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، اس کو چیک کرنا نہ بھولیں۔ اب آپ کو میں بتا رہی ہوں ریڈ چکن کڑھائی کے انگریڈینٹس۔ اس کے لیے جو لیا ہے، آدھا کلو چکن لیا ہے، دو پیاز لی تھی، اس کو ایک پیاز، بڑے سائز کی پیاز لیں گے تو ایک لیں گے، چھوٹی لیں گے تو دو لیں گے۔ اس کو پانی ڈال کے گرائنڈ کر لیا تھا۔ ایک ٹی اسپون ہلدی، ایک ٹی اسپون کالی مرچ، ایک ٹی اسپون کٹی لال مرچ، ایک ٹی اسپون نمک، ایک ٹی اسپون گرم مسالہ پسا ہوا، دو ٹیبل اسپون دہی، ایک ٹیبل اسپون لہسن ادرک، ایک ٹماٹر۔ اس کو چاپ کر لیں گے موٹا موٹا۔ کڑھائی لی ہے، اس میں ڈالا ہے تقریباً 4 سے 5 ٹیبل اسپون تیل۔ اب اس میں پسی ہوئی پیاز ڈالیں گے۔ پسی ہوئے پیاز کو ہلکا سا بھون لیا تھا، اب اس میں ڈالیں گے لہسن ادرک، اس کو بھی بھون لیں گے۔ لہسن کو بھون لیا ہے، اب اس میں ڈالیں گے چکن۔ چکن اس میں ڈال دیا ہے، اب اس کو بھونیں گے تھوڑا، تقریباً 2 سے 3 منٹ، تاکہ اس کا جو چکن کا کلر ہے وہ چینج ہو جائے۔ چکن نے اپنا کلر تھوڑا چینج کر لیا، اب اس میں ڈالیں گے ٹماٹر اور سارے سوکھے ہوئے مسالے ڈالیں گے، لال مرچ، کٹی لال مرچ، ہلدی، گرم مسالہ، کالی مرچ۔ اس کو مکس کر لیں گے۔ اب اس میں ڈالیں گے دہی اور اس کو گلنے کے لیے چھوڑ دیں گے۔ چکن کو تقریباً 10 سے 15 منٹ کے لیے چھوڑیں گے تاکہ چکن گل جائے۔ اس میں پانی نہیں ڈالیں گے، جو پیاز کا پانی تھا وہ پیاز اپنا پانی چھوڑے گی، چکن اور دہی پانی چھوڑیں گے، جس میں یہ چکن گل جائے گا اور اس کو درمیانی آنچ پر 20 منٹ ہوگا۔ چکن گل گیا، اتنا ہم نے اس کو پکایا۔ اب اس میں ڈالیں گے ہری مرچیں، ہرا دھنیا ڈالیں گے اور اس کو تھوڑا سا بھون لیں گے اور پھر کریں گے ڈش آؤٹ۔ کڑھائی ریڈی ہو چکی ہے، بہت ہی مزے کی بنی ہے۔ اس کے اوپر ہرا دھنیا گارنش کرا ہے، آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔